بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہدیہ دے کر واپس لینے والا کیسا ہے؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہدیہ دے کر واپس لینے والا ایسا ہے جیسے کوئی کہہ کرے اور پھر اسے کھا لے. اللہ اکبر. نیچے والا مجھے دے ویورز. سو ویورز، اس حدیث میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہدیہ دے کر واپس لینے والا ایسا ہے جیسے کوئی کہہ کرے اور پھر اسے کھا لے. سو ویورز، ویڈیو کا آگے شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.